تمہیں مل گئی ایک خدائی حلیم، پہلے مصرع ایک بار پڑھ دے، تمہیں مل گئی ایک خدائی حلیمہ، سبحان اللہ، کہ ہے گود میں مصطفی حلیما، کیا کم یہ کم ہے تمہاری بڑائی حلیما، زمانے کے لب پر ہے مائی، بہت لوریاں دی مہ آمنا، بہت لوریاں دی مہ آمنا کو، ارے کہاں تک ہے تیری سر نہیں ہے کسی کو جہاں میں، میسر نہیں ہے کسی کو جہاں میں، وہ دولت جو تم نے کمائی، شفیع الورا کو گود میں، جب شفیع الورا کو بڑے فخر سے مسکرا، رسول خدا اور آغوش ان کی، رسول خدا اور آغوش ان کی، وہ خدمت کے لمحے وہ دائی، آدم کی دولت مجھے مل گئی ہے، انہیں لے کے یہ گن گنا، عالم کی دولت مجھے مل گئی ہے، لے کے یہ گن گنا، جو تقدیر تم کو عطا کی خدا نے، جو تقدیر تم کو عطا کی خدا نے، کسی اور نے کب وہ پائی، اسے اپنی آغوش میں تم لیے ہو، اسے اپنی آغوش میں تم لیے ہو،
ہی ہے جس کی گدا وہ عظمت ملی ہے کہ اللہ اکبر مقدر کے تیری دہائی کسی کی زیاؤں سے جگمگ ہے عالم اسی کی زیاؤں جگمگ ہے عالم مبارک مہ مصطفی وقتہ پیش کیا ہے کہ نصیر اپنی قسمت پہ نازاں ہو جس دم نصیر اپنی قسمت پہ نازاں ہو جس دم جس دم ملے تیرے در کی گدا تیرے در کی نصیر اپنی قسمت پہ نازاں ہو جس دم ملے تیرے گود میں دیکھو جی اچھا ایک لوگ نہیں محفل ہو گئی تو سارے خوشی واسطے اور اللہ رسول نے خوشی واسطے دعا کرو.